बहुत शुक्रिया। चंद सेकंड के लिए खड़े हो जाएंगे, जो बैठे हुए हैं प्लीज काइंडली रिक्वेस्ट की जाती है कि कलाम की रिस्पेक्ट कीजिए, इज्जत कीजिए। आप सब इस बात से वाकिफ हैं कि हमने यहाँ पर जो सीरियल स्टार्ट की हुई है, एप्पल ऑफ गॉड, सोने के सेब, यानी बामौका बांधे, उसका जो आज का sermon होगा, नबूवती बातों के तरीके से आज हम सीखेंगे। प्रॉफिटिक्स वर्ड, बड़ी खूबसूरत बातें। मेरा ईमान है कि आज आप इन बातों को सीखेंगे और आप ब्लेसफुल होंगे और खुदावंद आपको बड़ी बरकत देगा। मैं चाहूँगा मेरे साथ हवाला निकालिए खुदावंद के कलाम में से। ईमाल की किताब है, ईमाल दूसरा बाब और उसकी 16वीं आयत खुदावंद के कलाम में पढ़ी जाएगी। नया है नामा है, ईमाल दूसरा बाब उसकी 16वीं आयत। खुदा के कलाम के अंदर ईमाल दूसरा बाब और उसकी 16वीं आयत में यूं लिखा है, सुनिए। खुदा के कलाम के अंदर लिखा है, बल्कि ये वो बात है जो योएल नबी की मार्फत कही गई है कि खुदा फरमाता है क्या, आखिरी दिनों में ऐसा होगा कि मैं अपने रूह में से हर बशर पर डालूंगा और तुम्हारे बेटे और तुम्हारी बेटियां नबूवत करेगी और तुम्हारे जवान रोया और तुम्हारे बूढ़े ख्वाब देखेंगे। बल्कि मैं अपने बंदों और अपनी बंदियों पर भी उन दिनों में अपने रूह में से डालूंगा और वो नबूवत करेंगे। और मैं चाहूँगा एक और हवाला निकालिए, पहला कुरिन्थियों 14वां बाब, खुदावंद रशीद, पहला कुरिन्थियों 14वां बाब उसकी 30वीं आयत खुदावंद के कलाम में से पढ़ी जाएगी। खुदा के कलाम में यूं लिखा है, पहला कुरिन्थियों 14वां बाब 30वीं आयत, पढ़िए मेरे साथ। लेकिन जो नबूवत करता है वो आदमियों से तरक्की और नसीहत और तसल्ली की बातें कहता है। जो बेगाना ज़बान में बातें करता है वो अपनी तरक्की करता है, और जो नबूवत करता है वो कलीसिया की तरक्की करता है। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदावंद की बरकत। आमीन। शुक्र सरपंच। मैं चाहूंगा अब तालीम जाए होली स्पिरिट के लिए, पाक रूह के लिए। हालेलुया, हालेलुया। आज नबूवती बातों के तरीके से हम सीखेंगे। खुदावंद के कलाम में लिखा है कि, यहाँ पर लिखा है कि लेकिन जो नबूवत करता है वो आदमियों से तरक्की और नसीहत और तसल्ली की बातें करता है। तो आज नबूवती बातों के तल्लुक से हम सीखेंगे। होली स्पिरिट पाक रूह जिंदगियों में नाज़िल होता है। दो काम होंगे, या तो गैर ज़बानें बोली जाएंगी या नबूवत की जाएगी, और ये तर्जुमे से ही पता चलेगा आपको। और खुदावंद के कलाम लिखा है, जो बेगाना ज़बानों में बातें करता है वो आदमियों से नहीं बल्कि खुदा से बातें करता है, क्योंकि कोई समझता नहीं, खुदा उसकी सुनता है। खुदा को पता चल रहा है कि ये क्या कह रहा है। और ये गैर ज़बानें जब बोली जाती हैं तो जब हमारे अपने अल्फाज ख़त्म हो जाते हैं तब ये अल्फाज स्टार्ट होते हैं, और ये दुआया खिदमत दी जाती है। खुदा का रूह आपको दुआया खिदमत देता है। गैर ज़बानें बोलना दुआया खिदमत है, दुआ के अंदर और बढ़ना। और लिखा है इसके अंदर तर्जमा होगा तो लोग आमीन कहेंगे। लिखा है ये अपनी तरक्की है, पर्सनल तरक्की है। जब गैर ज़बानें बोली जाती है तो पर्सनल तरक्की, कलीसिया की तरक्की नहीं, क्योंकि कलीसिया को समझ नहीं आती। तो इसलिए खुदावंद के कलाम लिखा है, अगर बे ज़बानें अब कोई बोल रहा है, गैर ज़बानें बोल रहा है, तो अगर कोई तर्जमा करने वाला नहीं तो पौलुस रसूल कहता है वो कलीसिया में शख्स चुपका रहे, यानी खामोश रहे, दिल ही दिल में दुआ करे। हालांकि वो भेद की बातें करता है, गहरी बातें कर रहा है, खुदा के साथ बातें कर रहा है, तो उसकी तरक्की है, लेकिन कलीसिया की तरक्की नहीं। हाँ, तर्जमे के साथ वहाँ पर जो कि तर्जमे करने वाला है। तो पौलुस रसूल कहता है कि फिर इससे बढ़कर नेमत है कि नबूवत की जाए। नबूवत यानी कलाम सुनाया जाए। होली स्पिरिट ने जो कलाम दिया है, पाक रूह ने जो कलाम दिया है, जो कलाम आपके अंदर है, होली स्पिरिट लाया है, उसको सुनाया जाए। लिहाजा हमें क्या करना है, कलीसिया के अंदर नबूवत करनी। नबूवत का मतलब है कलीसिया की तरक्की होगी, और जब कलीसिया को समझ लगेगी तो कलीसिया आमीन बोलेगी। आमीन। कलाम की जब अंडरस्टैंडिंग आएगी तो फिर आमीन बोला जाएगा। इसलिए खुदावंद के कलाम में लिखा है, पौलुस कहता है मैं बहुत सी ज़बानें बोलता हूँ।
خصوصاً وہ کہتا ہے نبوت کرو. خصوصاً خاص نبوت کیا کہتا ہے؟ خصوصاً نبوت کرو. نبوت جب کی جائے گی تو آج تو نبوت کا مطلب ہی نہ پتا. بڑے بڑے عالم اسکالر خادموں کو کلام سناتے ہیں, بڑے بڑے ٹیچر وہ کہتے ہیں, بڑے بڑے جو اسکالر ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں نبوت پر اتری ہے. نبوت یاد رکھیے نبی پر اترتی ہے. نبی جو ہوتا ہے اس سے خدا کلام کرتا ہے, اور نبی پر نبوت اترتی ہے. یا آج کے دور میں ایماندار پر جو ہے وہ نبوت اترتی ہے, وہ گواہی دیتا ہے. آمین. روح القدس اندر ہے تو گواہی آپ کے پاس ہوگی. پاک روح آپ کو گائیڈ کرے گا اور آپ مسیح کے تعلق سے گواہی دیں گے. اور یہ نبی جو ہے نبوت کرتا ہے. نبی کا مطلب ہوتا ہے کہ دیکھنے والا, رویا خواب دیکھنے والا. اور یہ جو ہے پھر بار نبوت بھی ہے. بار نبوت تو یہ تو بوجھ رکھ کر اندر ہولی اسپرٹ کا بوجھ ہوتا ہے, اور وہ پھر نبوت کرتا ہے اندر سے, تو لوگوں کو برکت ملتی ہے. تو خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ غیر زبانیں بولنے سے منع نہ کرو, خصوصاً اس سے کہ تم نبوت کرو. نبوت کرو. تو یہ نبوت جو ہے یہ خدا کا کلام نبی بیان کرتا ہے. آج ایماندار بلیور خادم نبوت کرتے ہیں, لوگ برکتیں پاتے ہیں. اور خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ خداوند کے کلام کے اندر لکھا ہے جو نبوت کرے گا, جو کوئی شخص خادم یا نبی, تو نبوت کے اندر 3 باتیں وہ ہائی لائٹ کرتا ہے. اگر ان نبوت کے اندر, اس کلام کے اندر, اس میسج کے اندر یہ 3 باتیں ہیں تو پھر وہ سچا نبی, پھر وہ خداوند کی طرف سے, پھر روح القدس ہولی اسپرٹ کی طرف سے وہ نبوت اتری ہے. ورنہ وہ فال ٹیچر ہے, فال پروفٹ ہو سکتا ہے. تو خداوند کے کلام لکھا ہے جو نبوت کرتا ہے وہ کہتا ہے کیا کرتا ہے؟ آدمیوں کی ترقی کی باتیں کرتا ہے. کس کی باتیں کرتا ہے؟ ترقی کی باتیں. دوسری بات نصیحت کی باتیں. تیسری بات تسلی کی باتیں. ہاللیلویا. یہ 3 باتیں نبوت کے اندر ہوں گی. اور خداوند کے کلام میں لکھا ہے نبیوں نے پرانے نامہ کے اندر بڑے بڑے نبی جو تھے, موسیٰ جیسے نبی, ایلیا جیسے نبی, یرمیہ جیسے نبی, بڑے بڑے نبی. اور نئے نامہ کے اندر مریم دیکھیں, پولس رسول اور پترس, دیگر جو خدا کے خادم تھے, انہوں نے نبوتیں کی ہیں. آمین. اور انطاکیہ کے اندر تو لکھا ہے وہاں پہ معلم اور نبی موجود تھے. اور فلپس کی 4 بیٹیاں وہاں پر نبیات تھیں. ہاللیلویا. نبوت کرتی تھی. ہولی اسپرٹ ان کو گائیڈ کرتا تھا, کلام دیتا تھا, اور وہ دلیری کے ساتھ نبوت کرتی تھی. انطاکیہ کے اندر نبی اور معلم کرتا ہے اس کی بات. اور خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ جو نبوت کرتا ہے اس کے اندر 3 باتیں کون کون سی؟ کلیسیا کی ترقی کی باتیں, دوسری بات نصیحت کی باتیں, تیسری بات تسلی کی باتیں اس کے اندر ہوں گی. اور ہم دیکھتے ہیں حالانکہ کرائسٹ خدا کا بیٹا, کلام خدا, اس کو نبوت کی ضرورت نہیں ہے, وہ تو خود کلام ہے, مگر پھر بھی جب جسم لیا تو پھر وہ نبوت کرتا ہے. اور نبوت ایسی تسلی لوگوں کو مل جاتی تھی. بولیے آمین. خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ لازر مر گیا. مریم مارتھا جب یسوع آیا تو کہنے لگی دونوں بہنیں, یسوع اگر تو یہاں ہوتا نا تو ہمارا بھائی لازر نہ مرتا. یسوع نے کہا جی اٹھے گا. ہاللیلویا. جی اٹھے گا. مارتھا کہتی ہاں یسوع میں جانتی ہوں جی اٹھے گا, مگر قیامت والے دن میں جی اٹھے گا, میں ایمان رکھتی ہوں. یسوع نے کہا قیامت اور زندگی میں ہوں. ہاللیلویا. جو مجھ پر ایمان رکھتا ہے تو وہ مر جائے تو بھی زندہ, اور جو زندہ ہے وہ کبھی نہیں مرے گا. مارتھا کیا تو ایمان رکھتی ہے؟ کہتی ہاں خداوند یسوع میں ایمان لا چکی ہوں کہ جو تو آنے والا تھا نا جو نبی, وہ تو ہی ہے. آمین. یہ نبوت طور پر کرائسٹ نے تسلی اسے بخش دی. یہ بھائی مریم مارتھا کو تسلی مل گئی کہ اب لازر جی اٹھے گا, اور خداوند کی کلام لکھا ہے پھر لازر زندہ بھی ہو گیا. آئیے اس بات کو تسلی کی باتیں. نبوت ایسی, نبوت کی جب باتیں کی جائیں گی, کلام کی جب باتیں کی جائیں گی, ورڈ آف گاڈ کو بیان کیا جائے گا, نبوت کی جائے گی, تو پھر لوگوں کو تسلی ملتی ہے, لوگوں کو سکون مل جاتا ہے, تسلی مل جاتی ہے, اور لوگ اب بلڈنگ ہو جاتے ہیں, ترقی پا جاتے ہیں, نصیحت اس کے اندر ہوتی ہے. اور کئی دفعہ کہنے لگا خادم نے میرے بارے کلام سنا, یہ نصیحت کی باتیں اس کو لگی ہیں. تو جب بھی نبوت ہوگی
होली स्पिरिट जब खादम को इस्तेमाल करेगा, जिसको इस्तेमाल करेगा लीडर को, तो फिर उसके अंदर नबूवती बातें जो होंगी, उसके अंदर तरक्की की बातें, फिर नसीहत की बातें, और तीसरी बात तसल्ली की बातें होंगी। खुदा ने यीशु मसीह शागिर्दों से कहने लगा कि तुम मुझे क्या कहते हो। शागिर्द आपस में देख रहे होंगे ऐसे ऐसे, क्या सवाल कर दिया। मगर लिखा है एक सेकंड खत्म हुआ है, फौरन लिखा है कि शमौन बोल उठा, तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। हालेलुया। ये नबूवती रूह कुदस के जरिए से, इसलिए यीशु मसीह ने कहा, ए पतरस पर यूना, ये बात खून और गोश्त ने नहीं की, बल्कि ये तो होली स्पिरिट ने, मेरे बाप ने आसमान पर जो है तेरे जरिए से की। हालेलुया। तुझसे कहलवाई है होली स्पिरिट ने। उसे कहा तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। ये नबूवत है। खुशी शादमानी से लोग भर जाते थे। और खुदावंद के कलाम में लिखा है कि यीशु मसीह जब जिंदा हो गया, 40 दिन जमीन पर लोगों को मिलता रहा। लिखा है अमूस की राह पर दो शागिर्द वहां पर जा रहे थे, बातें कर रहे थे क्राइस्ट के ताल्लुक से। ये इतना बड़ा माजरा हुआ है यीशु मसीह के ताल्लुक से। उसे यहूदी लोगों ने मार दिया, वो दफन कर दिया गया, और अब जी उठा है, आपस में बातचीत हो रही है। लिखा है यीशु मसीह फौरन अमूस की राह पर शागिर्दों के साथ होते हैं। दो शागिर्द, उनको पता ही नहीं चला कि क्राइस्ट है। खुदावंद के कलाम लिखा है यीशु ने फिर उन पर भेद खोलना शुरू किया, मकाशवाद को, नबूती बातों को उनके साथ शेयर करना शुरू किए। खुदावंद के कलाम लिखा है मसीह ने अपने बारे में मरने जी उठने के ताल्लुक से बताना शुरू कर दिया। और लिखा है मूसा से लेकर नबियों के हर सहीफे को खोल खोल कर उन तक बयान किया। हालेलुया। और जब लिखा है खाना खाने बैठे तो फौरन यीशु मसीह वहां से गायब हो गए। उन्होंने कहा, पहचान लिया कि ये तो क्राइस्ट है, यीशु मसीह है। तो कहने लगे आपस में, क्या हम, जब वो हमसे बातें करता था, नबूती बातें करता था, तो क्या हमारे दिल खुशी से नहीं भर गया था? आमीन। ये नबूवत की बातें भाइयों जब होंगी, उसके अंदर तसल्ली की बातें होंगी, उसके अंदर तरक्की की बातें होंगी, उसके अंदर तरक्की की बातें, नसीहत की बातें, तसल्ली की बातें, खुशी की बातें होंगी। हालेलुया। शादमानी मिल जाती है, खुशी मिल जाती है, जॉयफुल हमारी लाइफ हो जाती है। ऐसा नबूवत ऐसी हो कि लोग बरकत पाए, लोग ब्लेसफुल हो जाए। आमीन। ये नबूवती बातें हमारे अंदर हो, होली स्पिरिट लाता है, रूह कुदस हमारी जिंदगियों में लाता है। लिहाजा खुदावंद के कलाम में लिखा है जब रूह कुदस हमारी जिंदगी में आता है तो हम गैर ज़बानें बोलते हैं या नबूवत करते हैं। गैर ज़बानें अगर मिली है तो ये दुआया खिदमत है। आमीन। अगर नबूवत है तो ये कलाम की मरादी है, गवाही देना है। इसके अंदर शादमानी की बातें हैं, इसके अंदर खुशी की बातें, इसके अंदर तसल्ली की बातें, इसके अंदर तरक्की की बातें, इसके अंदर नसीहत की बातें हैं। लिहाजा खुदा का कलाम भाइयों हमें तसल्ली बख्शता है, नसीहत की बातें होती है, तरक्की हमारी हो जाती है, हम आगे बढ़ते हैं और खुदा के नाम को जलाल देते हैं और खुदा के नाम को मुबारक करते हैं। पौलुस रसूल जब भी बातें करता था तो वो तसल्ली की बातों के जरिए से कलाम सुनाता था। जब नबूवत करता था लोगों को तसल्ली मिलती थी, लोगों की तरक्की होती थी, लोगों को नसीहत की जाती थी और लोग तब्दील होते थे। और ये जो भाई नबूवती बातों के जरिए से लोग मसीह की तरफ आते थे, ये बातें जो मसीह की तरफ आई लाएंगी। और गैर ज़बानों के जरिए से जब दुआ की जाती है तो ये नेमत है, बरकत है। और ये गैर ज़बानों देने का मकसद ये था क्योंकि बनी इज़राइल के लोग जो थे, लिखा है वहाँ के जो काहिन थे, नबी थे, छोटे जो नबी थे, वो लिखा है कि खुदा से दूर हो गए, खुदा को छोड़ दिया उन्होंने और हर तरह के बुरे नशे के अंदर पड़ गए। और लिखा उनके दस्तरखान कैसे भरे रहते थे और इंसाफ भी नहीं कर पाते थे। लिहाजा खुदा ने कहा फिर अब मैं इनसे कलाम ही नहीं करूँगा, मैं लिखा अजनबी, यसाया की सहीफे के अंदर लिखा अजनबी होठों से इनसे बात करूंगा, इनको समझ नहीं लगेगी। और खुदावंद के कलाम लिखा जब ईद पेंतिकोस्त के दिन लिखा रूह कुदस का नज़ूल हुआ, पाकरू नाज़र हुआ, फटती हुई ज़बानें उन पर, शोर का सन्नाटा उन पर आ गया, तो खुदावंद के कलाम लिखा है वो गैर ज़बानें बोलने लगे। और जब गैर ज़बानें बोलने लगे, गैर ज़बानें बोलने का मकसद ये था क्योंकि उस रूह कुदस होली स्पिरिट को खुदा तो पता था यहाँ पर मुख्तलिफ मुल्कों से लोग आए हुए हैं, इजराइल के लोग भी थे और गैर कौमों के लोग भी वहां पर मौजूद थे। और खुदावंद के कलाम लिखा बहुत बड़ी भीड़ थी वहां पर।
اور خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ وہاں جب وہ غیر زبانیں بول رہے تھے، لوگ سن رہے تھے، تو لوگ کہنے لگے یہ تو ہماری بولیاں بول رہے ہیں. مگر یہودی جو تھے، جن کا ذہن بند تھا، خدا نے بند کر رکھا تھا ان کو سمجھ نہ آئے، وہ کہنے لگے یہ تازہ مے کے نشے میں ہے. کیا کہنے لگے؟ یہ تازہ. تو لکھا ہے شمعون پترس جو تھا، اس نے غیر زبانی بند کروا دیا. اس نے پھر نبوت کرنا شروع کر دیا اور اس نے کہا کہ یہودیوں سنو، یہ بات جو یوئیل نبی نے لکھی تھی، یوئیل نبی نے کہا تھا کہ تمہارے بیٹے اور بیٹیاں کیا کریں گی؟ نبوت کریں گی. یہ وہ بات ہے جو یوئیل نبی نے کہی. تمہارے بڈھے کیا دیکھیں گے؟ خواب دیکھیں گے. تمہارے جوان جو ہے رویا دیکھیں گے. تو آپ دیکھیے کہ اس لکھا کہ پھر تمہاری لونڈیاں بھی جو ہے، لونڈے جو ہے، مطلب جو تمہارے غلام ہیں، غلاموں کا ذکر ہے. خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ غلام جو ہے تمہارے بندے بندیاں یہاں پر لکھا ہے. اور اگر یوئیل نبی کی کتاب کے اندر لکھیں گے، وہاں پر لکھا ہے تمہاری لونڈیاں یعنی تمہارے غلام بھی جو ہیں وہ کیا کریں گے؟ ان پر بھی میں اپنا روح نازل کروں، یعنی غیر قوموں کے اوپر روح القدس نازل کروں گا. اور خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ وہ جو غیر قوم کے لوگ تھے ان کو سمجھ آنے لگی یہ بولیاں، اور کہنے لگے کہ یہ تو ہماری ہی بولیاں بول رہے ہیں. ہاللیلویہ. اور اس کے اندر کیا تھا؟ بڑے بڑے کاموں کا جب ترجمہ کیا جا رہا تھا، اس کے اندر لکھا بڑے بڑے کاموں کا بیان کیا جا رہا ہے خداوند کے کلام میں. اگر آپ پہلا کرنتھیوں 14 باب کو پورا پڑھیں تو اس کے اندر آپ کو ڈیٹیل ملے گی کہ لکھا ہے خداوند کے کلام لکھا ہے جب وہ غیر زبانی بولنے لگے، اس کے بعد لکھا پترس اٹھ کر نبوت کرنے لگا، کلام سنانے لگا، بڑے بڑے مسیح کے کاموں کو بیان کرنے لگا، مسیح کے مرنے جی اٹھنے کو بیان کرنے لگا، اس کے معجزات کو بیان کرنے لگا. آسمان کی 1000 سالہ بادشاہی کے تعلق سے، آسمان کی بادشاہی کے تعلق سے جب وہ بیان کرنے لگا تو لکھا ان کے دلوں پر چوٹ لگی. ان کے دلوں پر کیا لگی؟ تو لکھا ہے کہ انہوں نے 3000 لوگوں نے اسی وقت مسیح یسوع کو قبول کیا. آئیے اس بات کی صورت دیکھتے ہیں. ہاللیلویہ. 3000 لوگوں نے اسی وقت. اب دیکھیے ان کے گھروں کے اندر ہاؤس بھی بنے ہوتے تھے. اب کہاں کہاں پہ انہوں نے بپتسمہ لے گئے؟ نہروں کے اندر بپتسمہ لے رہے. 3000 لوگ بھائی نہروں کے اندر بپتسمہ، گھروں کے اندر جو ہاؤس ہے اس کے اندر بپتسمہ لے رہے ہیں. جگہ جگہ پر جا کر 3000 لوگ، اور آگے جا کر طریقہ 5000 لوگوں نے مسیح کو قبول کیا، پانی کا بپتسمہ لیا اور آگ کا بپتسمہ ان پر نازل ہوا. آگ کا بپتسمہ کیا ہے؟ یہ بھی ہولی اسپرٹ، روح القدس ہی کا نزول ہے. پاک روح نازل ہونا زندگی کے اندر. اور بھائیو پاک روح کا ہونا ضروری ہے. جب ہم مسیح کو قبول کرتے ہیں تو پھر اقرار کرتے ہیں مسیح میں تیرے ساتھ چلوں گا، میں اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہوں، میں زندگی تیرے ساتھ بسر کروں گا. تو ہولی اسپرٹ ہماری زندگی کے اندر آ جاتا ہے. پھر وہ ہمیں توفیق دیتا ہے تاکہ ہم پانی کا بپتسمہ لیں، اس کے ساتھ وفاداری کے ساتھ زندگی بسر کریں. یہ پاک روح کا ہی کام ہے جو آپ کو یہاں پر لے آیا. ورنہ دنیا کے اندر ہزاروں لوگ ہیں، لاکھوں کروڑوں لوگ ہیں، وہ خدا کی حضوری میں نظر نہیں آئیں گے، وہ دنیا داری کے اندر ہی نظر آئیں گے، دنیا کے کام کرتے ہی نظر آئیں گے. یہ ہولی اسپرٹ پاک روح ہی ہے، وہ آپ کو یہاں لے آیا ہے. اور آخری بات، پاک روح نازل ہونے کا مقصد یہی تھا کہ یہودیوں کو سمجھ نہ لگے اور خداوند کے کلام نے کہا ہمیں زور مل جائے. پاک روح کیا ہمیں دیتا ہے؟ یہ زور کے لیے. بھائی کوئی زور ملا یا نہیں ملا؟ دیتا ہے زور. زور دیا تو یہاں پر آ گئے. تو خداوند کے کلام میں لکھا خدا پاک روح جب زور دے گا تمہیں، پاک روح کا زور مل جائے گا تو تم لکھا یروشلم، یہودا، سامریہ، دنیا کی انتہا تک میرے گواہ ہو گئے. ہاللیلویہ. تو یہ پاک روح کی زور سے ہے. یہ زور ہمیں مل گیا ہے، اسی زور سے ہم چلتے ہیں، اسی زور سے منادی کرتے ہیں، گواہی دیتے ہیں اور اس کے نام کو چلا دیتے ہیں، نبوت کرتے ہیں. اور نبوت بھی ایسی کہ اس کے اندر پاک روح کیا چیز لاتا ہے؟ ترقی کی باتیں لاتا ہے، نصیحت کی باتیں لاتا ہے اور تسلی کی باتیں لاتا ہے. تو ہمیں تسلی مل جاتی، خوشی مل جاتی، شادمانی مل جاتی. اس لیے ہمیں پاک روح کو مانگنا ہے، روح القدس کو مانگنا ہے، روح القدس کے پھلوں کو، نعمتوں کو، تاکہ وہ ہماری زندگیوں میں اپریٹ ہوں، تاکہ ہم خدا کے نام کو جلا دیں، نبوت کریں، لوگوں کو برکت ملے، تاکہ لوگوں کی کلیسیا کی ترقی ہو جائے، نصیحت کی باتیں ان سے شیئر کی جائے اور ان کو تسلی مل جائے. ہاللیلویہ. تو ہمیں پاک روح کو اپنی زندگی میں مانگنا ہے، پاک روح کا زور مانگنا ہے تاکہ وہ ہمیں زور دے اور ہم اس کے نام کو جلا دے سکیں. اس کلام کی وجہ سے خدا مجھے اور آپ کو بڑی برکت دے. آئیے تھوڑی دیر کے لیے اپنے سر کو جھکائیں گے، دعا کریں، آنکھیں بند کیجیے. میں چاہوں گا تھوڑی دیر کے لیے ہم کھڑے ہو جائیے.